بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم سوئی کو خواب میں دیکھنے کی تعبیر اس خواب کو دیکھنے کی تعبیر مرد کی عورت سے کی جاتی ہے اور اس کے سوراخ اور اس میں دھاگا پرونے کی تعبیر یہ ہے کہ عورت اس کی اطاعت کرے گی بشرطیہ اسے سیاہ نہ ہو اگر اس نے یہ دیکھا کہ وہ اس سوئی سے لوگوں کے کپڑے سی رہا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ لوگوں کو نصیحت کر رہا ہے اور بعض کہتے ہیں کہ یہ سبب ہے اس بات کا کہ اس کی حالت کی اصلاح کے لیے مطالبہ کیا جا رہا ہے اور اگر کسی شخص نے یہ دیکھا کہ وہ سوئی سے اپنے یا دوسروں کے کپڑے سی رہا ہے اور سوئی کو دیکھا کہ اس میں دھاگا پڑا ہوا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کا معاملہ ٹھیک ہو جائے گا اور حالت مجتمع ہو جائے گی اور درست بھی ہو جائے گی اور اگر اس نے اس سے اپنی بیوی کے کپڑے سیے تو اس میں کوئی بھلائی نہیں اور اگر سوئی ٹوٹ جائے تو وہ محتاج ہو جائے گا اور اس کا حال گند ہو جائے گا واللہ عالم پیاری پیاری اسلامی باتوں کے لیے اسلامی چینل کو سبسکرائب کریں